بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويبورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو آپ لوگ کیسے ہیں؟ مجھے پتہ ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ٹھیک ہوں گے، کیونکہ آج میں آپ کے لیے لائی ہوں اوپن ڈیزائن. تو اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہیں بھولے گا، اور کمنٹ سیکشن کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی. تو فرسٹ سے لے کر اینڈ تک ویڈیو کو بھی پہلے ضرور دیکھے گا، کیونکہ آج آپ کو ہم برائٹ آئیڈیاز میں بہت سے آئیڈیاز ملیں گے. ہمارے چینل برائٹ آئیڈیاز، ٹینڈن اسٹائل، ہویا بیوٹی سیکرٹ، ایوری تھنگ اسٹائل، بہت سے چینل ہیں، بیوٹی آف وومین، ریئل ہیئر پلس فیشن، یہ والے بہت سے چینل ہیں جو آپ جن کو سبسکرائب اینڈ لائک کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. اور فرسٹ سے لے کر اینڈ تک ویڈیو کو بھی ضرور دیکھے گا، کیونکہ آپ کو ہماری اچھی میں بہت سے آئیڈیاز ملیں گے اور بہت سی ویڈیوز ملیں گی. تو اچھی اچھی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے، اور آپ لوگ بھی اچھے اچھے وال پیپر میں لگاتے رہیے گا، جیسے یہ والا وال پیپر کیسا لگ رہا ہے سنگل، اور یہ بھی بہت پیارا لگ رہا ہے وال پیپر. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہیں بھولے گا، اور کمنٹ سیکشن کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج ویڈیو کیسی لگی. اور فرسٹ سے لے کر اینڈ تک ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا، کیونکہ آج کی ہماری ویڈیو میں بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے اور بہت سی ویڈیوز ملیں گی، پیار پیار ویڈیوز ملتی جائیں گی، اور میں آپ کو کمنٹس پہ بھی بتا سکتی ہوں کہ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا کیسے کرتے ہیں. تو پلیز آپ لوگ بھی ہمارے چینل کو ضرور لائک اینڈ شیئر کرنا نہیں بھولے گا، اور اچھے اچھے آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا، پیار پیار ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. تو اچھے اچھے آئیڈیاز میں آپ کو دکھاتی رہوں گی. اور اوپن ڈیزائن ہے ان کا نام، اوپن ڈیزائن، تو یہ بھی میں آپ کے لیے دکھاتی رہوں گی. تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہیں بھولے گا، کمنٹ سیکشن کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری اس ویڈیو کیسی لگی. تو میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ.